جب نادا سے کسی طرح صفائی ٹھہری، جب نادا سے کسی طرح صفائی ٹھہری، صبح عاشور محرم لڑائی ٹھہری، پوچھا زینب نے کہ کیا میرے بھائی ٹھہری، شہ نے فرمایا بہن تم سے جدائی ٹھہری، آج پیاروں سے ملاقات بنی مت جانو، آج کی یہ رات غنیمت جانو، میں کشر سے اماپا غیر ممکن غیر، یہاں سے پاؤں بھی سرکاں غیر ممکن غیر، میں کل کو قتل سے بچ جاؤں غیر غیب، خدا سے صبر و رضا کا خواست دار حسین، بس ایک رات کا مہمان غیب دیار حسین، بلا میں کشتہ رنج و الم کو رہنے دو، فقط مسافر راہ عدم کو رہنے دو، ستم رسیدہ حرم کو رہنے دو، ہمارے بعد یہ
بدل نہ پھرے رسول زادیاں بلبے میں ننگے سر نہ پھرے جب نادا سے